तो जश्न मौला अली भी मना लीजिए। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इन दोनों अनवानात से सैर हासिल गुफ्तगु हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत कबूल फरमाए। मेराज लफ्ज उरूज तो मुश्तक है, उरूज दा मानी बुलंदी। शबे मेराज अल्लाह ने अपने महबूब को बुलंदी अता फरमाई जिड़ी रब ने किसी नबी नबी अता नहीं फरमाई। नबी करीम अलैहि सलातो सलाम की जात पाक दीयां तीन जहतां ने, एक बशरियत मुस्तफा, एक नूरानियत मुस्तफा और एक हकीकत मुस्तफा। शबे मेराज अल्लाह ने अपने महबूब की हर सिफत नूं मेराज कराई। मस्जिद हराम तो लैके मस्जिद अक्सा तक ये बशरियत मुस्तफा की मेराज है। मस्जिद अक्सा तो लैके सिदरा दे पार तक इनवरानियत मुस्तफा की मेराज है। और सिदरा तुल मुंतहा तो लैके काबा कौसैन दी हद्दां तक ये हकीकत मुस्तफा की मेराज है। तो गोया शबे मेराज अल्लाह ने अपने महबूब की हर सिफत को मेराज कराई। याद रखिएगा मस्जिद हराम तो मस्जिद अक्सा तक अगर हुजूर गए ने तो ये मेरे नबी की मेराज नहीं, ये मस्जिद अक्सा की मेराज है। मेरे नबी ने अगर अंबिया नु नमाज पढ़ाई तो ये मेरे नबी की मेराज नहीं, ये नबिया की मेराज है। हजूर एक दो सत आसमान तक गुजरे तो ये सारे आसमाना की मेराज है। हजूर जन्नत च गए थे ये जन्नत की मेराज है। चंद निकाता सामने गुश गुजार करना। ग्रामी कदर हजरात अल्लाह ने अपने महबूब नु मेराज कराई मगर दीगर अंबिया नु भी सब नबिया नु मेराज कराई। मगर दीगर अंबिया दी ते हुजूर दी मेराज च उतना ही फर्क है जितना दीगर अंबिया दी ते हुजूर दी अजमत च फर्क है। अल्लाह दे नबी हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलाम मेराज करन जा रहे थे, अर्ज की थी या अल्लाह तेरा नबिया मेनू भी मेराज कराओ। अल्लाह ने फरमाया कि उस पत्थर ते खड़े हो जाओ। खलील इलाही अलैहि सलाम एक पत्थर ते खड़े हो गए। अल्लाह ने पत्थर नु हुक्म दिता कि परवाज कर, पत्थर उड़िया। पढ़ा कुरान, मैं वैसे चनियोर तो हम तकरीर करके आया सा, तो रस्ते में सोच रहा था कि जिन्ने साल बाद जा रहे हैं उन्हें साल की सुबह अल्लाह भी तुसा जोड़ के रखी होगी, मैं जाके ले आवां वो जिन्नी को जोड़ के रखी ना सारी मैं दे दो मैं ला ले जावा। जे तुसा इंजी सुबह अल्लाह कहनी नहीं तो मैं इंजी तकरीर भी आउंदी है। मैं उर्दू च लैक्चर दे लेना, सारा दिन लैक्चर देना, मैं बड़ा सौखा काम होंगे, ना हिंग लगे ना फटकरी तो रंग भी चौखा। जे वाकई तकरीर सुननी है ना बुकला खोलो तो अपना ते नाल दे दा हाथ चौके बोलो सुभान अल्लाह। जोर कोई नहीं लगाया, तुसा जोर लगा के बोलो सुभान अल्लाह। हाथ भी नहीं खड़े किए नाल दे दा बेचारा जगा के ही ला के बोलो सुभान अल्लाह। स्टेज वाले दसा जी हजूर का जिक्र तुसी भी कड़े शाम दा बोले हो, तुसी भी बोले हो। मैं दुआ करना वाले सारे आमीन फरमान मेरी दुआ कबूल हो जाए। या अल्लाह जेड़ा ऊंचा जो सुभान अल्लाह बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे। हुण जेड़ा इस तो ऊंचा बोले रमजान शरीफ आ रहे अपने अब्बू नाल उमरा करके आवे। हुण जेड़ा इस तो ऊंचा बोले ते हाथ चुके बोले अज रात सोवे ते ख्वाब च कमली वाला ही आ जावे। तेरा की जांदा जेड़ा इस तो ऊंचा बोले ना जे जाग दे महफिल च सोने दा दीदार करा दे। फिर हौला बोले ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह।
جوانو جڑ ویلے اللہ دے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام زمین تو آسمان بل جا رہے اللہ دے نبی نے زمین ول ویکھیا ایک انسان گناہ پیا کردا ہے عرض کیتی یا اللہ اینوں موت دے دے او مر گیا اللہ دے نبی تھوڑا جا بلاندے ہوئے ایک ہور انسان نوں گناہ کردا ویکھیا عرض کیتی یا اللہ اینوں بیمار دے او بھی مر گیا تھوڑا جا بلاندے پھر زمین ول ویکھیا ایک انسان نوں گناہ کردا ویکھیا عرض کیتی یا اللہ اینوں بیمار دے او بھی مر گیا اللہ نے فرمایا ابراہیم زمین تے لگا جا عرض کیتی اللہ میں معراج کرن آ رہا ہوں اللہ نے فرمایا معراج کرن آ رہے ہیں گنہگار مروائی جا رہے ہیں ایک میرا ماہی معراج کرن آوے گا تو گنہگار مروائی جا رہے ہیں انہیں بچائی جانے نے حضرت سخی فنا فی اللہ بقا فی ہو حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ آپ جب اس منظر والے گئے نا آر بانجا سلطان نے فرمایا پے بسم اللہ اسم اللہ دا سارا ہوں میں قربان تینا تھی باہو جنا ملیا نبی لگتا نا میں نبی پاک دی شفاعت علی جنت چ جانا وہ بولے سبحان اللہ سرور عالم چھوٹ سی عالم سبحان اللہ اسی سارے اکٹھے ہو کے لاکھ دے تھانے دار کول پہنچ جائے گی تے اسی کہیں سے اسی قائم پروانہ والے آئے ہیں تے بڑے مولوی دین نے علاقہ آئے نے تے ساڈے آکھے کے قاتل نہیں چھوڑ دیو چھوڑے گا ایک ڈکیت چھڑ دیو چھوڑے گا یار اسی سارے رل کے تھانے دار تو ایک بندہ نہیں چھوڑا سکتا او دی شفاعت تو سد کے نہ جے ماں جی نے رب تو سارے چھوڑا لینا سبحان اللہ نال شفاعت سرور عالم چھس کی عالم دی سبحان اللہ میں قربان تیرا تھی دا ہو جن نہ ملیا نبی سبحان اللہ گرامی کا معراج رات تو ہڈی بخش دا سامان سی انشاءاللہ بعد خدا دے دا سامان سی تے فرق پہ راج کرا کے میں حضرت شاہ شمس اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ دلی بھی جامع مسجد نماز اثر دے پڑھ دے مسجد شیر دے اندر فلسفے دا استاد بچے نو سبق پڑھا رہیا تے اونے آکھیا کہ فلسفے دی روح نال آسمان دا دروازہ کوئی نہیں آسمان پھٹ نہیں سکدا اے فلسفے دا قانون ہے شاگرد اٹھ کے کھڑا ہو گیا تو نے اکھیا استاد جی یہ آسمان تے دروازہ کوئی نہیں اور پھٹ سکتا نہیں تے نبی پاک گئے کیویں تے آئے کیویں ان فلسفے دا استاد ایتھے آ کے پھس گیا تے اونے جدوں اے دی کوئی توجیہ بیان نہ کر سکیا تے شاگرد پریشان ہو گئے نوجوان ادھر حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ اس بچے نو کہن لگے بچیا سوال کی ہے
तेरी मेराज को क्या समझे फलसफी, तू हद ला मकान से भी आगे गुजर गया, तू हद ला मकान से भी आगे गुजर गया। मेरी बिल्लत है ना जब भाई जड़े सौंदे मालिक हो तुम भी थोड़ा जन्ना लास रख रहे हो, अगर समझ सकते तो बेटा जी मेरा इफेक्ट समझ दो तो बेटा चला लो, शेख नजम जी मेरा इफेक्ट समझ दो तो बेटा चला लो। शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी दे मुर्शिद कामिल आप को लो मुनकरीने मेराज ने एक दिन पूछा कि हुजूर किवें गए, आपने फरमाया जे दसां ते समझ नहीं आनी तो मैं तुहानू करके विखा देना, फरमाया मैंने मस्जिद के कमरे च बंद करके ताला लगा दियो, लोग ताला लगाया तो हजरत शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद की दीवार के बिचू कदे बाहर जावन तो कदे अंदर आवन कदे बाहर जावन कदे अंदर आवन फिर नाले फरमा देने ये मूसा की गल नहीं मेरे हजूर की गल है, ये तूर की गल नहीं बड़ी दूर की गल। आका तेरी मेराज को क्या समझे फलसफी, तो हद ला मुकाम से भी आगे गुजर गया। नौजवान शबे मेराज ध्यान चला गया दो दखल ख्याल आया कि गुनाहों दी पंडा चुके मेरे गुलाम से रात कैसे गुजरेंगे, मेरी मिल्लत नौजवानों गम होवे ना तो नींद नहीं आती। हुण कमली वाले रो रहे थे अल्लाह फरमा जबरील जी मौला फरमाए यार बड़ा दुखी है, हुण यार दुखी होवे ना तो यार कहता चल उठ आ मैं तेनू सैर करा के लियावां, आ मैं तेनू सैर करा के लियावां। अल्लाह ने इरशाद फरमाया जबरील अज मेरा यार बड़ा परेशान है, अर्ज की थी या अल्लाह हुक्म की है, फरमाया मेरी कुदरत है इरादा है अज मैं अपने यार नू सैर करावां, मेरे वास्ते की हुक्म है फरमा जा जाके मेरे यार के कदम चमक अर्ज करी सोने कमली काली अपनी लै ले अल्लाह फरमा दे गुना उम्मत दे काले लेके आ जा रात काली मैं अपनी लै लेना आ जा अरशा ते गल करिए किवें पत्तियां लेके मेरे बाही दे राह च खलो जाओ, जन्नत सजाई जा रही थे दोज़ख बुझाई जा रही थे गुले कुदस दी पत्तियां लेके अंबिया ते हुरों गिलमान खड़े हो गए ते उन फरिश्ते पे पूछदे ने ए अज कयामत कौन लगी है इनियां तैयारियां, आख्या नहीं नहीं रब दा वही आमन लगे सुभान अल्लाह, जदों फरिश्ते नु पता लगे ना महबूब आमन लगे ने ते फरिश्ते कहंदे होणगे जाओ जिबरीला यार लिया चन्योट तकलीर करन गया चन्योट टुट रिया ते मैं तुहाडे कोल जिला झांगे चाया
میرے رستے دے اندر عصر دی نماز بھی آئی، مغرب دی نماز بھی آئی، عشاء دی نماز بھی آئی۔ عصر دی نماز دے کتنے فرض ہوندے نے؟ چار، مغرب دے دو پڑھے۔ عشاء دی نماز دے کتنے فرض ہوندے؟ چار، مگر میں دو پڑھے، مغرب دے تین او تین نہیں پڑھے۔ کیوں؟ کیونکہ میں مسافر ہوں، مسافر واسطے شریعت دا قاعدہ، کلیہ، قانون، ضابطہ، مسئلہ تبدیل ہو جائے۔ شریعت وچ جڑا تین منزلہ سفر دی نیت کر کے گھروں نکلے او مسافر ہے۔ تین منزلہ تو مراد یعنی تین راتاں دے سفر۔ تقریبا علماء نے بعد نے 96 کلومیٹر اور بعد نے 56 میل لکھیا، یعنی اتنی نیت کر کے گھروں نکلے تو مسافر ہو گیا۔ ہن اودے واسطے قاعدہ کلیہ ایویں کہ او نماز قصر پڑے گا، نماز قصر، یعنی کہ دو فرض والی جڑی چار فرض والی نماز ہے تو دو فرض پڑے گا، باقی نماز واسطے رخصت۔ میں سیالکوٹ تو نکلا، چنیوٹ تک آیا تو میں مسافر ہو گیا، مگر نو نکل دیا مسافر۔ شریعت نے میرے تے کلیہ قاعدہ ہی ضابطہ ہی مسافر دا رکھ دیتا۔ پر جدو آئی نا معراج دی رات، پڑھا قرآن بھائی، اچھا بولو جی، میں شروع ہو رہا ہوں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى۔ اللہ نے فرمایا بڑی پاک ذات جن نے اپنے یار نو سیر کرائی، یہ نہیں فرمایا میں اپنے یار نو سفر کرایا، فرمایا جن نے اپنے یار نو سیر کرائی۔ عرض کی تھی اللہ سیالکوٹ پرانے تک ہی آواں، میں سیالکوٹ دے سبستی تک ہی آیا، مسافر ہو گیا، او عرشاں تے جا کے بھی مسافر نہیں بنیا۔ اللہ نے فرمایا میرا یار سیر کرن آ رہے ہاں، عرض کیتی یا اللہ کملی والا مسافر کیوں نہیں بنیا، سونا پردیسی کیوں نہیں بنیا؟ اللہ فرمایا پردیسی او ہوندا ہے جڑا اپنا دیس چھڈ کے پردیس چلا جائے۔ اسی ایک شہر تو دوسرے شہر جائیے، اسی پردیسی بن جانے ہاں، او عرشاں تے بھی پردیسی نہیں بنیا۔ اللہ نے پوچھیا یا اللہ وجہ کی ہے؟ آواز آئی لوگوں اے بھی محمد دا دیس ہے، او بھی محمد دا دیس۔ جنگ والے سیر کرن لاہور تے نہیں جاندے بھائی، سیر تے اپنے علاقے چ کری دی ہے نا، پتا لگیا ابھی محمد دیس ہے تے او بھی محمد دیس ہے۔ کون ہے دیوالی آرام فرما رہے تھے، اللہ نے فرمایا جبریل جی مولا فرما تیاری کرو، تیاریاں شروع ہو گئی، تیاریاں شروع۔ ظہوری مرحوم نے اودیاں تیاریاں دے انج کیتا، کہن لگا وا شب اسرا دیاں تیاریاں، عرشیاں گاواں سجایاں ساریاں، اور کس طرح اکلا ہاریاں۔ نوجوانوں جبریل امین نے عرض کیتی، میں جی لین چلیاں تے سواری، اچھا میں دونوں تھوڑی جی مثال دے کے کراں تاکہ سارے سمجھ آ جائے۔ دروازہ کھڑکنا، ملازم یا بچے نو بھیجی تے پتہ کرو گھر کون ہے،
بچہ کہندا جی او بڑا چاچا جی رہن تے کئی لکھ ہوندا ہے کوئی او بچہ بھی جا کے کہندا ابو کہندے میں گھر کوئی دروازہ کھڑکے تے بچے نو کہے جی یہ ملازم نو باہر دیکھو کون کہندا جی فلاں صاحب آئے نے اخر چلو چلو انہاں کو ملنے بعد دروازے جی آ کے مل کے دروازہ مگر کچھ مہمان انج دے ہوندے نے وہ آپ نہیں آندے پہلے جاؤ کے ٹائم لگ گیا بے شک سبحان اللہ بے شک پھر جدوں ٹائم دے دیوے تے پھر انہوں نے کویتا جی جس دن آونا ہوے گا نا تے سواری بھی ساڈی ہوے گی تے ڈرائیور بھی ساڈا ہوے گا اسیں لے کے بھی جاواں گے معلوم ہویا کہ مہمانا دیاں بھی کسی ہوں جبریل نے عرض کی کہ محبوب نے انہیں اللہ فرمایا جبریل ٹائم اساں لے لیا سواری بھی ساڈی ہوے گی 70,000 فرشتہ ملازم نال جاوے گا سی لے کے بھی آواں گے تے چھڑ کے بھی جاواں گے اسی ماہی نو لے کے بھی آواں گے تے چھڑ کے بھی آواں گے سبحان الذی اسرا پاک و ذات جنہیں سیر کرائی بے عبد ہی اپنے خاص بندے نو سیر کرائی اپنے خاص بندے نو او ذات پا کے پتہ لگا محبوب کلے نہیں گئے جنہاں کرائی او نال گئے نے فرمایا پاک و ذات جنہیں سیر کرائی اپنے بندے نو بھائی تسی جاؤ لاہور تے جا کے اوتھے داتا صاحب سلام عرض کر کے تے بیلی کہنے یار میں شاہی قلعہ دیکھنا ہے تے تسی شاہی قلعے دی سیر کرن جاؤ تے آپ کرو تے گل ہو رہی تے جے قلعے دا ملازم کراوے گل ہو رہی ایتھے صرف سیر نہیں کرائی نال کرائی تے تسی سبحان اللہ گھر جا کے بولیا جی اے میں تانوں چیک کر رہا تو تقریر کیویں دی سننی جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ سواری اللہ نے فرمایا میرے علم ازلی دے اندر سے ایک دن میرے محبوب سیر کرانا انہاں میں 70,000 براق بنا کے جنت وچ رکھیا ہے جا جبریل جڑا سونا لگدا انہاں میرے ماہی دی سواری لے لے جا میری ملت اے نوجوان جبریل آئے جنت اندر حضرت علامہ مولا معین الدین کاشف رحمتہ اللہ علیہ بڑی محبت دی بات لکھی نظر اتنی رفتار جبریل فرماتے ہیں کہ میں جب جنت کی گیا تو سارے بزرگ اپنا اپنا حسن دکھا رہے کہ ماہی راضی ہو جائے فرماتے ہیں میں ڈھونڈتا گیا تو او چھوڑ کے نکر ایک بڑا ضعیف کمزور تو نحیف جن کے حسن بھی کوئی جوانی بھی کوئی طاقت بھی کوئی نہیں تو او بڑا کمزور جب براد پر نکرے بوڑیا تو سر رکھ کے پیار ہوئے تو جبریل نے کریم جا کے فرماتے ہیں کہ انہوں نے پتا اللہ کا محبوب آ رہے تیری ساری برادری خوشیاں منا رہی تو کیوں پیار ہونا ہے وہ سر چکے تیر نگاہ اٹھا کے کہنے لگا جبریل کوئی ہس کے منا لیندا ہے تے کوئی رو کے منا لیندا ہے اے عام بندے نوں میری گل سمجھ نہیں آونی جڑا مرشد والا نا اونے سمجھ آنا کوئی ہس کے منا لیندا ہے کوئی رو کے منا لیندا ہے او بھی چاند نے ماہی راضی ہو جائے میں بھی چاہنا ماہی راضی ہو جائے مولا کاشفی فرماتے ہیں جبریل نے پوچھا دینا تو براق سوچی پہ گیا تھے تھوڑی دیر بعد کہنے لگا تقریباً 40,000 سال گزر گیا کتنا 40,000 سال پہلے میں نبی کریم دا نام سنیا سی او دن گیا تھے آج دا آیا میں نے 40,000 سال گزر گئے نے مصطفیٰ دیا ہوں بھی کم چلوں دیا میں دنے بھی دھو رہا تھے رات بھی دھو رہا کہ دنے ماہی قبول کر لیا رو رو کے یاد ہے ہجر دے اندر تے عشق دے اندر میری آ حالت ہو گئی ہے لے چلا بابا بلے شاہ دے دربار ہوتے ہیں سننی وہاں دا پتر بلے سبحان اللہ
बाबा बल्ले जा ने फरमाया इश्क करदा सदा अपनी मर्जी दे कम नायरा वेखदा ना कुरा वेखदा ए जिथे जावे झुका देवे आशिक दसरे नए काबा ते ना करबला वे खदा लो भाई जब तुसी छिड़ गए ते मैं भी छिड़ गया सूफिया फरमांदे ने इश्क दीयां तीन निशानियां होंदियां किनियां अरे बोलो किनियां इश्क दी पहली निशानी होंदी है रंग जर्द दूसरी आह सर्द तीसरी चश्मे तर इश्क दी पहली निशानी होंदी है रंग जर्द जिन्ना इश्क लग जाए ना उधर रंग पीला पै जाता है ओ सब कुछ जाता है क्या बात जंग वाले हो किस तरह करे तुम किसे परसारी या किसे सन्यासी ने मेरे को इश्क पेचा दे दे इश्क पेचा एक बूटी का नाम है हकीम लोग दवाइयां चढ़ा देते हैं इदी पहचान है होंगी कि इश्क पेचा एक बूटी की बेल की तरह होती है जिवें अंगूर की बेल होती है ना इस तरह एक किसी दरख्त या किसी इमारत पे छा जाती है मगर इदी निशानी है वे जेड़े दरख्त पे छा जाए उन सुखा देती है इश्क नु भी इश्क इस वास्ते कहंदे ने जिदे ते छा जाए ना उनु सुखा दे रंग जर इश्क दी पहली निशानी ओदा रंग पीला पै जांदा आह सर्द जिनु इश्क लग जाए ना ओ ठंडे हौके ते हवा भरदा है हजरत ख्वाजा बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक दिन बुस्तान दी गली च जा रहे थे रस्ते च दरवेश बैठा उस दरवेश ने हौका मारया ख्वाजा बायजीद बेहोश हो गए उठे तो उस दरवेश ने फरमाते ने मेरे नाल एक सौदा कर उन्हें आखिया जी फरमाया मेरिया इबादतां तू लै लै ते आ हौका मैनू दे दे लोग आखिया सुल्तानो लारे फीनो ते इबादतां दे के हौका मंगदे हो फरमाया उते बेनियाज है खबरे कयामत नु मेरी इबादत कबूल ही ना करे पर मैं अपनी विलायत दी निगाह नाल वेखे इन्हें इश्क दा हौका मारिया है हौका अर्श ते फर्श ते मारिया ते खुदा दा अर्श हिला के रख देता सो आरफे कड़ी मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने हंजू हाड़े हंजू हाड़े आए हौके मुड़ नहीं आया फिर मुहम्मद ए बीत गया बरसाता इश्क दे होके ने ना हंजू हाड़े होके हवा दे गया यार सगाता